بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ جس شہر میں بستے ہوں، وہاں اگر کچھ فاصلے پر ایسے سائے دار، پھلدار اور گنے درخت ہوں جن کے سائے میں آپ چند لمحے بیٹھ جائیں، تو ضرور بیٹھا کریں، اور اگر آپ کو یہ میسر آ جائے تو اپنے رب کا شکر ادا کیا کریں۔ آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک بزرگ عالم کی ویڈیو شیئر کر رہا ہوں جو احادیث کا مطالعہ کر رہے ہیں۔ دوستو، ویڈیو آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کر رہے ہیں کہ ان کے ایک شاگرد نے یہ ویڈیو بنائی اور یہ کہہ رہے ہیں کہ کئی سالوں سے یہ اسی طرح مطالعہ کرتے ہیں، لیکن آج اس مطالعے میں ایک نئی چیز دیکھنے کو ملی ہے، اور وہ ہے استاد جی کے ہاتھ میں مائکروسکوپ، کہ اب ان کی نظر کم ہو چکی ہے، بڑھاپا بڑھ چکا ہے، انہیں نظر نہیں آتا۔ گلاسز میں بھی انہیں اب صحیح نظر نہیں آتا، گلاسز میں بھی اب انہیں نظر نہیں آتا، تو یہ مائکروسکوپ کے ذریعے مطالعہ کرتے ہیں، اور گھنٹوں اسی طرح بیٹھے رہتے ہیں اور مطالعہ کرتے رہتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہوتا ہے کسی انسان پر کہ وہ قرآن مجید کا مطالعہ کرے یا احادیث کا ڈیلی روٹین کے ساتھ مطالعہ کرے، اور میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ کے قریب اگر کوئی ایسا شخص ہے تو اس کے پاس چند لمحے بیٹھا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے گا اور آپ کی زندگی میں برکتیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔